पढ़ने नहीं देते थे। नहीं, आखिर मेरा भी तो दिल है ना, मैं बयान करूं और शेर पढ़ूं। ठीक है, मेरी आवाज तो मोटी बद्दी है, एक आदमी शेर पढ़ रहा, वो उठा सांस लेके तो एकदम वो नाथवान छीन ले तो मजा तो नहीं आता इससे। नहीं, सबने नहीं लूटा, मगर बाद नाथवान तो लूट लेते ना मेरा। नहीं, मैं खुदा न खासा अपनी भड़ास नहीं निकाल रहा अपने लिए, कि मेरा तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना आप मानते कि मैं सराहतन बोल दोगे भाई आप आइंदा नहीं लूटना तो चले, मतलब और आप एक दूसरे को शायद बोलते हुए हो सकता है कि नाराजियां हो, तो मेरा तो वैसे ही एडवांस में मुआफ है। तो आपस में मोहब्बत के इजाफे भी हो, गुनाहों से बचत हो, दिल आजारियां बंद हो। मगर ये तबका इतना तेज होता है, नाथख्वान तबका फी जमाना आसानी से काबू नहीं आते। इनके जो मैंने करीब से देखे नाथख्वानों को, मैं आज से थोड़ी, बचपन से ज़ाहिर है कि ये पैदा भी नहीं होते, तो मैंने इस फील्ड के लोगों को जो देखा ना, इतनी लंबी होती है, दो धारी तलवार की तरह चलती होती है, एक दूसरे की नक्काली ठीक ठाक देखी है, मजाक उड़ाने वाली नक्काली, गीबत वाली, दिल आजार, एक को बढ़ने नहीं देते किसी को, उसके हजार उयूब उछालते हैं। जो महफिल में बुलाए पैसे ना दे तो उसकी ठीक ठाक क्लास हो जाए पीछे से, यानी कि बहुत कुछ इस फील्ड में, यानी कि ऐसा अपने को लगे कि यार ये बदतरीन फील्ड है। हालांकि ये मंच पर बैठते हैं वैसे मतलब सुहाते हैं, वैसे अच्छे लगते हैं कि यार बड़े यार ये तो नेक लोग हैं, इतनी सरकार की सनाखा नहीं करते हैं। तो मैंने करीब से जो देखा है ना, बहुत यानी कि बदजन इस तबके से कि मैंने करीब से जो देखा है। अब अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी में आकर अल्हम्दुलिल्लाह ओसी सूरत नहीं है, असरात है। वो जो मैंने देखे ना वो चीजें और थी, और जब से आपने गीबत के खिलाफ ऐलान जंग किया उसके बाद तो काफी उम्मीद करता हूं कि बेहतरी आ गई होगी। तो इन लोगों के साथ बैठना भी कमी मिलता है मुझे, तो मतलब ये उमूमन मतलब अजीब तबका है जो हम लोगों को बदनाम करता। सच्ची बात ये, एक बार मैं एक नाथख्वानी में था, जुम्मे के बाद वह नाथख्वानी मुस्तकिल हर जुम्मे को होती थी, मैंने देखा जुम्मे की नमाज के बाद असर की अजान तक वो चलती रहेगा नाथख्वानी। फिर असर की अजान हो तो नाथख्वान साहिबान नमाज तो सुनने वाले पढ़ेंगे ना, नाथख्वान हो जावे मस्जिद के बाहर निकले। एक मेमन काका था, एक बार मैंने देखा उसकी घूम गई, वो हमारी जबान में राड़ो राड़ कर दी उसने, ये देखो ये देखो, अभी हा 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 कर रहे थे नातों में, देखो देखो इनको देखो, अजान हुई तो ये भाग रहे, नमाज नहीं पढ़ रहे, सबकी काट डाली गया। तो यूं करते हैं, आपको एक तादाद मिलेगी नाथख्वानों की जो बेनमाजी होते हैं, नात पढ़ते हैं खाली। मैं इनको भी नहीं पूछूंगा कि फजर में पहली सब मिलती है कि दूसरी मिलती है, पूरी जमात मिलती है कि अधूरी मिलती है। रात को 2 बजे 3 बजे नाथख्वानी से जब पलटेंगे, फजर की नमाज में मस्जिद में वली कामिल तो पहुंच सकता है, बाकी नमाजी नाकिस का बड़ा दुश्वार होता है कि पाबंदी से वो पहली सफ ले ले नमाज की और बाद जमात नमाज पढ़ सके। शायद बहुत से नाथख्वानों का ऐसा होगा कि बेचारे मतलब पढ़ते होंगे नमाज, तो बस वही कि लेट हो जाता हो, थोड़ा और जाग लेते होंगे, जैसे ही सुबह सादिक हो गए अव्वल वक्त में नमाज पढ़ी, सलाम फेरा और बिस्तर। एक अच्छे मंझे हुए नाथख्वान ने मुझे खुद कहा है, फजर में अख नहीं खुले, फजर में अख नहीं खुलती। कैसे खुलेगी यार, तुम आधी रात तक ओलाते रहते हो हर जगह, कहां से खुलेगी? अजानें हो रही होती है, नाथख्वानी चालू होती है, ये भी मुझे बहुत बुरी हालत है। नाथख्वान आपको बाअखलाक कम मिलेंगे। हाँ, मिलनसार किसके सामने मिलेंगे बनेंगे? पार्टी हो, नोटे चलाता हो तो हाजी साहब, और मेरे ऐसा रुखड़ा हो ना तो उसको जगह भी नहीं देंगे, तो पैसे निकालता ही नहीं है यार, ये तो कट्टा बिल्कुल। आपको याद है बाबा, ये हमारा मुज़ाकरा हुआ था जहाँ बहुत सारे नाथख्वां हमारे मुल्क भर के भी जमा हुए थे, कुछ हमारे मीडिया से मुतालिक भी नाथख्वां थे। आपने इस तरह के कई मदनी पुल अता किए थे। तो अब्दुल हबीब, आपको याद है वो सिद्दीक इस्माइल साहब के हाथ में माइक था कि आप कुछ बयान करें, आप साहब ने जो फरमाया, तो मुझे कुछ याद आ रहा है, उन्होंने कहा था कि मैं क्या बयान करूं, ये जो कुछ बोल रहे हैं अभी हम शर्मिंदा है।
دعا کرے. اتنا ماشاءاللہ بہت پیارا ان کا بھی انداز تھا. یہ اللہ کا کرم ہے کہ نعت خوان جو بھی ہیں میرے سے ایک تعداد ہے محبت کرتے ہیں, اگرچہ مدنی ماحول میں نہیں ہے, محبت کرتے ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ نے عزت بخشی ہے. اور جب بھی تو میں بھی اسٹیٹ فائر کرنے لگا, باقی آپ بول کے دکھاؤ نعت خوانوں کو تو پھر دیکھو کیا حال ہوتا ہے. کوئی اتنی کرنا بھی نہیں ہے, حکمت عملی. تو میری حکمت عملی یہ ہے. اس میں بعض نعت خوان ناراض بھی ہو جاتے ہوں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن بہرحال یہ کہ دوائی تو کڑوی ہوتی ہے. میں دعوت فکر دیتا ہوں کہ اپنے دل پہ غور کرو کہ اگر آپ کے دل میں آپ کو غصہ آتا ہے, اس کا مطلب دال میں کالا ہے. بھائی میں ہر نعت خوان کو تو بول ہی نہیں رہا نا, میں تو جنرل بات کر رہا ہوں. تو غصہ اسی کو آئے گا جس کے دال میں کالا ہے. داڑھی پہ وہی ہاتھ ڈالے گا کہ جس کی داڑھی میں تنکا ہے. وہی چور کی داڑھی میں تنکا کا ایک کہاوت ہے. تو بھوسے کی بوری چوری ہو گئی. اب چور کون, اتنے سارے نوکر ہیں. تو وہ کسی نے وہ آئیڈیا سے حکمت چلی کہ میں بتاتا ہوں ان میں سارے لینسر کھڑے ہو جاؤ, ان میں کون چور ہے میں بتاتا ہوں. چور کی داڑھی میں تنکا ہے. تو وہ جو نہیں چور تھے وہ تو بیچارے نارمل ہے, ایک ہی کرنے لگا, اسی کو پکڑ لیا, انہیں قبول لیا کہ میں چور ہوں. تو داڑھی میں تنکا وہ ایک حکمت عملی سے. تو غصہ غالباً اسی کو آئے گا کہ جو گڑبڑے کرتا ہوگا. باقی تو اب جیسے اگر نعت خوان بھی بہت سارے سنتے ہوں, ان کے گھر والے ان کو بولیں گے کہ الیاس نے تمہاری غیر حاضری میں بڑی ناک کاٹی ہے. گھر والے جانتے ہوتے نا, اس کو غصہ آ جائے گا کہ ہم اس کو جانتے ہیں بچپن سے کیسا تھا, یوں تھا وہ تھا. تو یہ اب میرا خیال سمجھ جانا چاہیے کہ جو یوں یوں کرے نا, یا آپس میں آپ کو گفتگو ملے تو اس کو میرا خیال ہے یہ وہی کرے گا جو خود چور ہوگا. باقی جو ساہوکار ہوگا وہ نہیں بولے گا, وہ کچھ نہیں بولے, وہ ان کو بولے گا صحیح بولتا تھا, الیاس نے تم کو صحیح سنا ہے. تو یہ خود ہی فیصلہ ہو جائے گا کہ اب میرے خلاف کون کون بولتا ہے. ان میں سے تو خیر تصور بھی نہیں ہے ادھر جو موجود ہے, یا دعوت اسلامی کے نعت خوان کا تو میرے کو مطلب ہے کہ تصور بھی نہیں کہ یہ بھی میری اس بات پر تنقید کرے. جو ہیں وہ بھی اور نہیں ہے وہ بھی, اس وقت جو موجود نہیں ہے دعوت اسلامی والے نعت خوان, وہ انشاءاللہ تنقید نہیں کرتے. میں جنرل ہوں تو غلطیوں کی نشاندہی ہزار نعت خوان ہے یار, تو اس میں الحمدللہ ایک سے ایک عاشق رسول ہوں گے, اس کا بھی کہا انکار. میں نے ایک نعت خوان دیکھا تھا جس کا میں یار بہت متاثر ہوا تھا. بس ایسا نعت خوان وہ میری نظر میں پھپ گیا. دعوت اسلامی کا تو پتہ بھی نہیں تھا, میرا لڑکپن تھا, ایک بس دیکھا تھا, وہ ایسا متاثر ہوا تھا, میں اس سے ایسا متاثر ہوا تھا. کسی کے گھر پہ نعت خوانی تھی, نیاز تھی, دن کا وقت تھا, اتوار کا, چھٹی کا نیاز تھی. اور نیاز سے پہلے میرا خیال ہے کوئی نہیں 2-4 نعتیں پڑھتے بعض جگہ پر, اچھا انداز ہے. تو وہ اس نے نعت پڑھی تھی یار, آنکھیں بند تھیں, روتے روتے اس نے نعت پڑھی تھی یار. بس یار میرا تو دل آ گیا اس پہ. وہ 1.5 عمر کا تھا, اب تو زندہ ہو اس کی امید نہیں ہے. اللہ پاک اس کو غریق رحمت کرے, مغفرت کرے. بہت آواز میں ایسا سوز تھا اس میں. اللہ کرے کہ ہم بھی ایسے نعت خوان بن جائیں, ہماری آنکھیں بند ہو. بعض نعت خوانوں کی آنکھیں چھت پر ٹکی ہوتی ہیں, یا وہ آسمان پر سبز گنبد ڈھونڈتے ہوں گے بیچارے, ان کو اپنے بتا دے گا آسمان پر سبز گنبد نظر نہیں آتا, یہ آنکھیں بند کرنے سے نظر آ سکتا ہے. ہم اتنے پہنچے ہوئے کہا کہ ہم بیداری میں یہاں سے باب المدینہ سے مدینہ دیکھ لیں, تو آنکھیں بند کر لیں تو شاید نظر آ جائے. کہ وہ ہے نا اپنے وہ الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوانہ گانے عشق, آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. اب وہ اعلیٰ حضرت جو فرماتے ہیں, خم ہو گئی پشت فلک اس دانے زمیں سے, سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. ہائے ہائے. ہاں وہ پاپ سنگر جو تھے پرانے, ہاں 7 مہینے میں ماحول میں آئے اور بالکل اپنے آپ کو چینج کر لیا, مدنی حلیہ بنا لیا ہے. اس کو میں نے نوٹ کیا کہ اس کو نعتیں بھی اتنی یاد ہو گئی ہیں, کتاب بھی ہاتھ میں ہوتی ہے, بند آنکھیں بھی بند ہوتی ہے. وہ بہت پیار آتا ہے. اب یہ نعت خوان ادھر دیکھتے ہیں ادھر آنکھیں کبھی مسکرا رہے ہوتے ہیں دوسرے کے سامنے, پڑھتے ہوتے ہیں مدنی چینل پر بھی ان کی مسکراہٹیں آ جاتی ہے, مزہ نہیں آتا. بعض کا شرم آتی ہے کہ یار بدنام کر رہے ہیں اپنے کو, ایسا نہ کیا کرو. آنکھیں بالکل آپ کی بند ہو تو بالکل کوشش کر کے آنکھیں بند رکھا کریں. کتاب میں دیکھنا ہے تو وہ دیکھنے کی حد تک تو نگاہ نیچی ہو جاتی ہے, پھر وہ ایک دم سامنے دیکھنے لگتے ہیں, ادھر ادھر دیکھنے لگتے ہیں, اوپر دیکھنے لگتے ہیں. تو کوشش کریں, عادت ایسے نہیں پڑ جائے گی. ایک بار میں نے بول دیا, ایک بار آپ نے کوشش کر لی, پھر بھول گئے,
آپ مسلسل کوشش کریں، خشوع و خضوع پیدا کریں، رقت پیدا کریں، اور